अस्सलाम वालेकुम। मैं जहांज़ेब एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज का टॉपिक हमारा प्रोग्रेस सर्कल चार्ट जो बनता है या डोनल्ड चार्ट जिसे हम कहते हैं एक्सेल में, वो कैसे बनता है। इसको परफॉर्मेंस चार्ट भी कह सकते हो। हम जैसा कि आप लोगों के सामने है, इस चार्ट को हम बनाना सिखाएंगे और बहुत आसान तरीके से। जैसे कि मैंने अपने पहले वीडियो में सिलेंड्रिकल चार्ट कैसे बनता है उसके बारे में बहुत आसान अल्फाज में आप लोगों को सिखाया था। इसी तरह मैं कोशिश करूँगा कि आसान तरीके से आप लोग इसको समझ जाए और इसका इस्तेमाल शुरू करें। जैसे कि आपके सामने है कि मैं जो भी डिजिट या जो भी डेटा वैल्यू चेंज करता हूँ उसके हिसाब से ये चार्ट जो है एक स्पीड डायल की शक्ल में चेंज होता रहता है। तो डेटा भी खूबसूरत नज़र आता है और इससे आपका जो एक्सेल वर्क है, एनालिसिस वर्क है, डेटा वर्क है, उस पर भी बहुत असर पड़ता है। अच्छा, ये सिर्फ ज़हन में याद रखें कि इसमें एक ये सपोर्टिंग कॉलम होता है। ये किस लिए होता है, जैसे कि मैंने ये 75 इसका जो डेटा है वो एक्चुअल ये है और इसका जो 25% है ये वाला डेटा है। तो क्योंकि ये सर्कल दो हिस्सों पर है तो ये सपोर्टिंग कॉलम है, ये इसके साथ आगे पीछे होता है। और ये सपोर्टिंग कॉलम हम 1 माइनस जो डेटा चार्ट है इसी के हिसाब से बनाते हैं। फॉर एग्जांपल 1 मीन्स 100 हो गया ना, और ये 75 है। तो इसी तरह हम ये सपोर्टिंग चार्ट बनाते हैं, ये सपोर्टिंग कॉलम। तो सपोर्टिंग कॉलम की ज़रूरत ये डेटा में नज़र आए या ना आए इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी हम क्योंकि चार्ट दो हिस्सों पर होता है, ये दो हिस्सों पर सर्कल होता है, तो इस हिसाब से हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। अच्छा, ये अब इसको बनाना हम सीखेंगे। सबसे पहले मैं इस सारे को डिलीट करता हूँ ताकि आप लोग सिरे से शुरू से हम इसको बनाना सीखें। बहुत ही आसान है और टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस आप स्टेप बाय स्टेप इसको सीखते जाइए और घर में इस पर प्रैक्टिस करें। इंशाल्लाह आप लोग बहुत जल्दी सीख जाओगे। अच्छा, मैं सिंपली इंसर्ट पर जाकर ये डोनल्ड चार्ट है उसको इंसर्ट करता हूँ। इसी तरह खाली एक चार्ट एरिया आ जाएगा। अब राइट क्लिक करूँगा मैं इसमें और सेलेक्ट डेटा पे जाऊँगा। सेलेक्ट डेटा पे आकर मैं यहाँ कोई भी छेड़खानी नहीं करूँगा, सिर्फ डायरेक्टली ऐड सीरीज़ में जाकर डायरेक्टली इधर 20 डिजिट या 20 वन लिखूँगा, कामा लगा के। कामा लगाया, वन फिर कामा, वन फिर कामा, इस तरह मैं 20 खाने इसके बनाऊँगा ताकि ये जो स्पीड डायल के शक्ल में बन जाए। मैं ओके करता हूँ, चेक करता हूँ इधर। अच्छा, ये हो गया। अब मुझे सीरीज़ की ज़रूरत भी नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। मैं इसके एडजस्टमेंट कर लेता हूँ ताकि फर्स्ट सिस्टम में इसके एडजस्टमेंट हो जाए। थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि इधर ये चार जो एरियाज है इधर चारों डायल आ जाए, या चारों जो आपका डेटा है उसके हिसाब से चार स्पीड या प्रोग्रेस सर्कल चार्ट हो गया, ये आ जाए, ये बन जाए। अच्छा, इसके आउटलाइन जो नज़र आ रही है इसको मैं हटा देता हूँ या वाइट कर देता हूँ या नो आउटलाइन। आप लोग को अगर ज़रूरत है तो रख लो। अच्छा, इस पे बहुत सारे कलर है, इसको मैं इसी के ऊपर क्लिक करके इसी के ऊपर डबल क्लिक भी कर सकते हो, ये आ गया। या राइट क्लिक करके ये फॉर्मेट डेटा सीरीज़ को भी कर सकते हैं। तो ये सारे ऑटोमेटिक से हम सॉलिड पे फिल कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली ये ब्लू आ गया। अब क्योंकि मेरे चार रोज़ है या चार डेटा है और उसमें मैंने चार सर्कल या डोनल्ड चार्ट बनाने हैं, तो मैं पहले इसे को लूँगा, इस कलर को लूँगा
اور اس کی ٹرانسپیرنسی سیم رکھوں گا. اگر تھوڑا بہت کم کرنا ہو تو آپ اپنے ڈیزائن سے کم کر سکتے ہیں. میں تو اس کو سیم رکھ لوں گا. اچھا اب اس کا لنک میں نے اس ڈیٹا کے ساتھ لنک کرنا ہے. یہ جو پہلا والا رو ہے تو میں کیا کروں گا, سیدھا ادھر آؤں گا, چینج سیریز چارٹ ٹائپ سلیکٹ ڈیٹا کر لوں گا تاکہ میں دوسرا سیریز جو ہے نا یہ والا یہ کریکٹ کر سکوں. پہلا سیریز تو یہ ہے, اس نے کام شروع کر دیا ہے. اب میں ایڈ کروں گا اور اسی کو ہٹا کے صرف از ایکول ٹو کر کے یہ والا دونوں جو رو کالم ہے اس کو سلیکٹ کروں گا, اس کو چھوڑ کے. اوکے ہو گیا, پھر اوکے کروں گا. اچھا اب دیکھیں یہ ڈونل ٹائپ یہ دو بن گئے نا, ایک یہ سیریز ہے اور دوسرا یہ. اب میں اس سیریز کو اس کے اوپر چڑھاؤں گا یا ایک ہی سیریز کے حساب سے اس کی سیٹنگ کروں گا. وہ کیسے ہوتا ہے, پہلے میں سمپل اس کو سلیکٹ کر کے 4 وہ ڈائلز بناتا ہوں, 4 سرکل, تاکہ یہ اس کے اٹیچمنٹ پہلے سے ہو جائے یا اس کے لنک پہلے سے ہو جائے. یہ اس کے الائنمنٹ کر لیں گے. اچھا ادھر تک ڈن ہو گیا. اب اس کا کلر یہ ہو گیا, دوسرا اس کا کلر میں چینج کر لوں گا. یہ ڈارک بلو میں ریڈ بلو کر لیتا ہوں. اسی کو پھر اس کو بھی سیٹ کر لیں گے, گرین ہو گیا. اسی کو بھی چینج کر لیں گے. اچھا یہ دوسرا سٹیپ ہو گیا اس کا. اب اس کے اوپر میں کلک کر کے یہ چینج سیریز چارٹ ٹائپ کو کلک کر لوں گا, اور یہ نیچے جو سیریز 2 ہے, سیریز 1 میں ہائڈ کر لوں گا, سیریز 2 کو کا آپشن میں آن کر لوں گا. اسی طرح یہ بھی رائٹ کلک کر کے سیکنڈ والا آپشن آن کر دیا, رائٹ کلک کر کے سیکنڈ والا آپشن آن کر دیا, رائٹ کلک کر کے یہ سیکنڈ والا آپشن آن کر دیا. اچھا اب یہ جو اورنج کلر کے جو ہے جو ڈیٹا ہے اسی پر میں نے ڈبل کلک کیا اور ادھر چیک کر لیا کہ اورنج ہے بالکل. اس کو میں یا تو نو پر کر لوں گا یا وائٹ شکل ہے وائٹ کر کے اس کی ٹرانسپیرنسی 20% کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, سیم میں وہی ڈبل کلک کر کے سیم جو سٹیپ ہے اس کو میں ریپیٹ کر لوں گا دوسرے سرکل کے لیے بھی. سیم سٹیپ کو میں ریپیٹ کر لوں گا, ڈبل کلک, وائٹ 20% ٹرانسپیرنسی, ڈبل کلک, وائٹ 20%. اچھا اب یہ جو ڈیٹا والا جو پرفارمنس ڈیٹا والا جو بار ہے وہ یہ والا ہے بلو والا, تو بلو کے اوپر بھی سیم پروسیس سیم سٹیپ ہے. اس پر ڈبل کلک کر کے پورا اس کو ہم نو پل کر لیں گے, اور بارڈر لائن جو ہے نا نو, اس کو بھی نو کر لیں گے. سیم پروسیس سیم سٹیپ, نو نو, ڈبل کلک, نو نو, ڈبل کلک, نو نو. اچھا اب اس کو چیک بھی کر لیتے ہیں کہ یہ کام کر بھی رہا ہے یا نہیں.
اچھا اس کی سیٹنگ کر لیں گے تاکہ یہ کام شروع کرے. اس کو اب چیک کرتے ہیں. بیچ میں میں نے پوری سیٹنگ کر دی تاکہ آپ لوگوں کا ٹائم ضائع نہ ہو سکے. یہ اب اس کی جو دوسری سیٹنگ ہے یہ ڈیٹا اس کے درمیان میں لانا ہے تاکہ یہ اور بھی خوبصورت لگے. میں جاؤں گا انسرٹ پر اور شیپ میں یہ والا کلک کر کے ادھر سے اس کا آؤٹ لائن ختم کر لوں گا اور پل بھی نو پل کر لوں گا. اسی کو کاپی کر کے دوسرا پھر یہ پہلا والا ادھر لاؤں گا. از ایکول ٹو اس پر کلک کر لوں گا. ہوم بورڈ اس کا کلر بھی سیم اسی حساب سے رکھ دوں گا. فونٹ بھی اس کا چینج کر لوں گا میں اور تھوڑا سا اس کا سائز بڑھا دوں. یہ ایک ہو گیا. سیم پروسیس دوسرے کا بھی میں کر لوں گا. یا ادھر سے کاپی کر کے پیسٹ پھر پیسٹ اور یہ اچھا اسی کی سیٹنگ میں کر لوں گا دوسرے ویسٹ والے کالم کے ساتھ. اس کی سیٹنگ کر لوں گا میں نارتھ والے. اس کی سیٹنگ کر لوں گا میں ساؤتھ والے کے ساتھ. اور یہ سیم وہی چینجز میں کر لوں گا میں. یا ادھر سے بھی آپ کر سکتے. اس کو کلک کر کے ہوم برش سے نہیں ہوتا تو پھر بلو اور گرین اس بولڈ کر لوں گا اور تھوڑا سا 16 اور سیم پروسیس اسی کا بھی ہوگا. اس کی سیٹنگ آپ اپنے حساب سے کر سکتے ہیں. اچھا یہ تیار ہو گیا. اس کی ویلیو اب میں 50 60 70 80 بالکل چینج ہو رہا ہے. زبردست کام کر رہا ہے. اور بس یہی اس کا طریقہ تھا اور یہی اس کا پورا میتھڈ تھا. اگر آپ لوگوں کو یہ اچھا لگا ہو تو لائک کیجئے گا, اچھے سے کمنٹس دیجئے گا, اور اگر چینل سبسکرائب نہ کیا ہو تو چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے ضرور کچھ نہ کچھ اس سے سیکھا ہوگا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.